میں آئینوں سے گریز کرتے ہوئے پہاڑوں کی کوکھ میں، سانس لینے والی اداس جھیلوں میں اپنے چہرے کا عکس دیکھوں تو سوچتا ہوں کہ مجھ میں ایسا بھی کیا ہے مریم۔ میں آئینوں سے گریز کرتے ہوئے پہاڑوں کی کوکھ میں سانس لینے والی اداس جھیلوں میں اپنے چہرے کا عکس دیکھوں تو سوچتا ہوں کہ مجھ میں ایسا بھی کیا ہے مریم۔ تمہاری بے ساختہ محبت زمین پہ پھیلے ہوئے سمندر کی وسعتوں سے بھی معاورہ ہے۔ محبتوں کے سمندروں میں بس ایک بحیرہ ہجر ہے جو برا ہے مریم۔ خلا نوردوں کو جو ستارے معاوضے میں ملے تھے، وہ ان کی روشنی میں یہ سوچتے ہیں کہ وقت ہی تو خدا ہے مریم، اور اس تعلق کی گٹھڑیوں میں رکی ہوئی ساعتوں سے ہٹ کر میرے لیے اور کیا ہے مریم۔ ابھی بہت وقت ہے کہ ہم وقت دیں ذرا ایک دوسرے کو، مگر ہم ایک ساتھ رہ کے بھی خوش نہ رہ سکے تو معاف کرنا کہ میں نے بچپن ہی دکھ کی دہلیز میں گزارا۔ میں ان چراغوں کا دکھ ہوں جن کی لبیں شب انتظار میں بجھ گئیں، مگر ان سے اٹھنے والا دھواں زمان و مکان میں پھیلا ہوا ہے اب تک۔ میں کوہ ساروں اور ان کے جسموں سے بہنے والی ان آب شاروں کا دکھ ہوں جن کو زمین کے گالوں پہ رینگتے رینگتے زمانے گزر گئے ہیں۔ جو لوگ دل سے اتر گئے ہیں کتابیں آنکھوں پہ رکھ کے، بہت شکریہ۔ جو لوگ دل سے اتر گئے ہیں کتابیں آنکھوں پہ رکھ کے سوئے تھے مر گئے ہیں، میں ان کا دکھ ہوں۔ جو لوگ دل سے اتر گئے ہیں کتابیں آنکھوں پہ رکھ کے سوئے تھے مر گئے ہیں، میں ان کا دکھ ہوں۔ جو جسم خود لذتی سے اکتا کے آئینوں کی تسلیوں میں پلے بڑے ہیں، میں ان کا دکھ ہوں۔ میں گھر سے بھاگے ہوں کا دکھ ہوں، میں رات جاگے ہوں کا دکھ ہوں۔ میں ساحلوں سے بندھی ہوئی کشتیوں کا دکھ ہوں، میں لاپتہ لڑکیوں کا دکھ ہوں۔ میں ساحلوں سے بندھی ہوئی کشتیوں کا دکھ ہوں، میں لاپتہ لڑکیوں کا دکھ ہوں۔ کھلی ہوئی کھڑکیوں کا دکھ ہوں، مٹی ہوئی تختیوں کا دکھ ہوں۔ تھکے ہوئے بادلوں کا دکھ ہوں، جلے ہوئے جنگلوں کا دکھ ہوں۔ جو کھل کے برسی نہیں ہے میں اس گھٹا کا دکھ ہوں۔ زمین کا دکھ ہوں، خدا کا دکھ ہوں، بلا کا دکھ ہوں۔ جو شاخ ساون میں پھوٹتی ہے وہ شاخ تم ہو۔ جو شاخ ساون میں پھوٹتی ہے وہ شاخ تم ہو۔ جو پینگ بارش کے بعد بن بن کے ٹوٹتی ہے وہ پینگ تم ہو۔ تمہارے ہونٹوں سے ساعتوں نے سماعتوں کا سبق لیا ہے، تمہاری ہی ساکے صندلی سے سمندروں نے نمک لیا ہے۔ تمہارا میرا معاملہ ہی جدا ہے مریم، تمہیں تو سب کچھ پتا ہے۔ بہت شکریہ۔ سفید شرٹ تھی، تم سیڑھیوں میں بیٹھے تھے، میں جب کلاس سے نکلی تھی مسکراتے ہوئے۔ ہماری پہلی ملاقات یاد ہے نا تمہیں؟ اشارہ کرتے تھے تم مجھ کو آتے جاتے ہوئے۔ تمام رات کو آنکھیں نہ بھولتی تھی مجھے کہ جن میں میرے لیے عزت اور وقار دکھے۔ مجھے یہ دنیا بیابان تھی مگر ایک دن تمہیں ایک بار دکھے اور بے شمار۔ مجھے یہ ڈر تھا کہ تم بھی کہیں وہی تو نہیں جو جسم پر ہی تمنا کے داغ چھوڑتے ہیں۔ خدا کا شکر کہ تم ان سے مختلف نکلے جو پھول توڑ کے غصے میں باغ چھوڑتے ہیں۔ زیادہ وقت نہ گزرا تھا اس تعلق کو کہ اس کے بعد وہ لمحہ کریں آیا۔ چھوا تھا تم نے مجھے اور مجھے محبت پر یقین آیا تھا لیکن کبھی نہیں۔ پھر اس کے بعد میرا نشہ سکوت گیا، میں کشمکش میں تھی، تم میرے کون لگتے ہو۔ میں امرتا تمہیں سوچوں تو میرے ساحل ہو، میں فارغہ تمہیں سوچوں تو جان لگتے ہو۔ ہم ایک ساتھ رہے اور ہمیں پتہ نہ چلا۔ تعلقات کی حد بندیاں بھی ہوتی ہیں، محبتوں کے سفر میں جو راستے ہیں وہیں حوث کی سمت میں پگڈنڈیاں بھی ہوتی ہیں۔ تمہارے واسطے جو میرے دل میں ہے حافظ، تمہیں میں کاش یہ سب کچھ کبھی بتا پاتی، اور اب مزید نہ ملنے کی کوئی وجہ نہیں، بس اپنی ماں سے میں آنکھیں نہیں ملا۔ ایک نظم ہے جس میں نے یہ بتایا ہے کہ میرے ساتھ ہی ایک جب ہم چھوٹے تھے ساتھ ہی کوئی لڑکی ہے جو ہاں اکٹھے جوان ہو رہے ہیں، اسی کو لے کے میں نے سٹارٹ ویسے ہی کی تھی۔ پھر دیکھیے کیسی نظم تھی۔ تجھ کو تو شاید وہ سب کچھ بھول گیا ہو، میں جن لمحوں کی اینک کے پیچھے بوڑھا ہوتا جاتا ہوں۔ روز اسکول میں تیرے بستے کے اندر خط رکھتا تھا، پتہ نہیں وہ تو نے کھول کے دیکھے یا تیرے گھر والوں نے
آتش دان میں پھینک کے کچی قسموں کو انگارہ ہوتے دیکھا۔ میرے لفظوں کو تو اپنے شانوں پر ڈھوتے ڈھوتے کب بڑی ہوئی، کب تیری روشن آنکھوں نے لوگوں پر تاریکی چھا جانے والے موسم کی خبریں دیں اور ان کو حیران کیا، کب چٹیا سے تیل گیا، کب تیری زلف کی رانائی نے قصبے قبضے میں لے لینے کا اعلان کیا، کب تیری روشن آنکھوں نے لوگوں پر تاریکی چھا جانے والے موسم کی خبریں دیں اور ان کو حیران کیا، کب چٹیا سے تیل گیا، کب تیری زلف کی رانائی نے قصبے قبضے میں لے لینے کا اعلان کیا، کب تیرے ہاتھوں سے کچی پینسل چھین کے وقت نے تیرے ہاتھ پہ مرنے والوں کے دن اور تاریخیں لکھی۔ یہی وہ دن تھے تو نے اپنی گڑیاؤں کے گلے دبائے اور جوانی کی پہلی سیڑھی پر قدم رکھا۔ یہی وہ دن تھے تو نے اپنی گڑیاؤں کے گلے دبائے اور جوانی کی پہلی سیڑھی پر قدم رکھا۔ تو لوگوں کی آنکھ سے بہتے آنسو سے اپنا مشکیزہ بھر لیتی تھی، اب تجھ کو گجروں سے کیا لینا دینا تھا، اب تو خراج میں سر لیتی تھی۔ اب تجھ کو گجروں سے کیا لینا دینا تھا، اب تو خراج میں سر لیتی تھی۔ تیرے کانوں کی لو میں جب چھید ہوئے اور تو نے جھمکے پہنے تو میں لوگوں سے کہتا تھا، دیکھو حسن ہلاکت خیزی کی معراج پہ کیسا ہوتا ہے۔ پھر تو نے اپنی دادی سے کپڑے سینا سیکھ لیے، تیرے ہاتھ سے سلے ہوئے کرتوں کی آگ میں عمریں کاٹنے والوں میں سے ایک میں بھی تھا۔ تیرے ہاتھ سے سلے ہوئے کرتوں کی آگ میں عمریں کاٹنے والوں میں سے ایک میں بھی تھا۔ میں کیا تیری ہم سفری کا خیال بھی دل میں آنے دیتا، تیری آنکھ اجل کا رستہ کاٹ رہی تھی اور ایک بات مجھے اندر سے چاٹ رہی تھی، سوچتا تھا تیرا ہاتھ پکڑنے والا تیری ہی ٹوٹی چوڑی کو اپنی گردن پر پھیرے اور مر جائے۔ صحن میں تیرے جھاڑو دینے سے جو دھول اٹھتی ہے اس میں فطرت زہر بھرے اور تجھ کو دیکھنے والے اپنی آنکھیں مل مل کر اندھے ہو جائیں۔ لیکن میرے سوچنے اور کہنے سے کیا ہونا تھا، پھر آنکھوں میں اپنے ماں باپ کے سپنے اور کاندھے پر تیری یاد کی گٹھلی لے کر شہروں میں آ بستا ہوں۔ کتنی مدت بیت چکی ہے، آج مجھے ایک خط آیا ہے۔ حافظ تم نے جو خط میری ماں کو لکھے تھے وہ میرے پاس ہے اور میں بالکل اپنی ماں جیسی ہوں۔ خط میں ایک تصویر بھی تھی، ایک عظیم جبیں پہ ماں کے خون کی بندیا، آنکھیں کب تھیں، سوریا کا وردان کسی چہرے پر چمکا۔ بہت شکریہ۔